ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اے ہمارے رب، اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر بیٹھیں تو ہماری گرفت نہ فرما. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اے ہمارے پروردگار، اور ہم پر اتنا بھی بوجھ نہ ڈال جیسا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. اے ہمارے پروردگار، اور ہم پر اتنا بوجھ بھی نہ ڈال جسے اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. اور ہمارے گناہوں سے درگزر فرما، اور ہمیں بخش دے، اور ہم پر رحم فرما. انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین. تو ہی ہمارا کارساز ہے، بس ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما.